ہیں, ہمیں ایسے لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے جو لوگ نیچے لیول سے اوپر کے لیول کی طرف آ رہے ہیں, کہ وہ ایک نارمل سے مطلب بازار میں چائے بنا رہے تھے اور وائرل ہو گئے, تو چائے کی وجہ سے مشہور ہوئے, تو آبویسلی اس کی چائے بہت اچھی ہے, باقی چیزیں بھی ہم نے ٹیسٹ کیے ہیں وہ بھی بہت اچھی ہیں. تو میں سب سے کہوں گی کہ یہاں آ کے وزٹ کریں. ایک تو روف ٹاپ ہے, آج کل موسم بھی بہت اچھا ہوا ہے, آپ فیملیز کے ساتھ آئیں, فرینڈس کے ساتھ آئیں, موسم بھی انجوائے کریں اور چائے بھی پئیں, اور ویدر جو ہے خوشگوار ہوا ہوا ہے. اور ایسے لوگوں کو میں پھر سے کہوں گی کہ صرف ارشد کی بات نہیں ہے, باقی جتنے بھی لوگ ہیں جو اس طرح مطلب اپنے آپ کو آگے گروم کرتے ہیں یا کوئی نہ کوئی چھوٹی اپرچونیٹی لے کے اس سے آگے اپنے لیے سکسیس کے راستے بناتے, ان سب کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. Everyone, this is Ari Chaudhary and I miss Pakistan World 2020 and by profession I am model and actress. تو میں آج آپ کو آپ بتانا چاہوں گی کہ مجھے چائے والا کیفے میں آ کے بہت اچھا لگ رہا ہے, یہاں کی ڈیکوریشن اور یہاں کا کھانا بہت اچھا ہے, اور مجھے بہت ہی خوشی فیل ہو رہی ہے کہ دیکھیں یہاں کے لوگ جو کہ ماڈلنگ اور ایکٹنگ کو بھی کنٹینیو کریں اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنا ایک کیفے بھی بنایا ہے, تو یہ ایک میرے خیال سے بہت ہی موٹیویشنل اسٹیپ ہے باقی سب کے لیے بھی اور ہمارے پاکستان کے لیے بھی. اینڈ آئی ایم ریئلی فیلنگ ویری ہیپی اینڈ آئی وش بیسٹ آف لک ٹو چائے والا. تعلیم کے حوالے سے اس میں لوگ آئیں, بچے نہیں بچے ماں باپ کرتے ہیں,